बाप बेटे रूह कुदस के नाम से आमीन। मेरे अजीज़ों, एक बार फिर मैं पास्टर रोशन लाल यूनाइटेड किंगडम से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और ये रोज़ों के बारे में जो हम सीख रहे थे उसके हवाले से आज मैं जो बातचीत करने जा रहा हूँ वो है सच्चे रोज़ा की बरकतें। सच्चे रोज़ा की बरकतें। अजीज़ों, पिछले हफ्ते जो मैंने खुदा उनके कलाम में से आपके साथ बातचीत शेयर की थी, उसमें से हमने देखा था कि यशायाह नबी के सहीफे में से वहाँ खुदा हमसे कैसा रोज़ा चाहता है। और अब जबकि हम रोज़ों के अयाम में से गुज़रते हुए यीशु मसीह के दुखों, सलीबी मौत और उसके जी उठने के हफ्ता में पहुंचने वाले हैं, तो मैं कोशिश करूंगा कि इसको समराइज़ कर सकूं, इस पूरी बात को, और आज खुदा की जो बरकतें हैं आपके सामने रख सकूं। सो अजीज़ों, अपनी बाइबल अपने साथ रखिएगा, पेन और पेपर भी ज़रूर साथ लीजिएगा, क्योंकि आपको कुछ बातें आज नोट करनी पड़ेंगी और ख़ुद स्टडी करनी पड़ेंगी। जी हाँ अजीज़ों, तो आइए हम खुदा के कलाम की तरफ जाने से पहले खुदा के हुजूर सर झुकाते हैं। खुदा तेरा शुक्र अदा करते हैं तेरी भलाइयों के लिए, मेहरबानी के, तेरे प्यार के लिए, इस फजल के लिए जो तूने हम पर किया, और इस इंतज़ाम के लिए खुदावंद, जब हम तेरी हुजूरी में झुक के तेरे नाम को मुबारक कहते हुए तेरे कलाम की बातों को सीख सकते हैं और तेरे नाम को ऊंचा कर सकते हैं। आप आकरू मेरा मुंह बन और जो कुछ मैं बोलूं वो तेरी तरफ से हो। अपने बच्चों को खुदावंद तू ऐसे कान दे जो सुन सकें, ऐसा जहन दे जो सोच सके, ऐसा दिल दे जो रिसीव कर सके, और खुदावंद ऐसी ताकत दे कि वो उस पर अमल कर सकें। यीशु मसीह नासरी मुझे भी इन सारी बातों पर अमल करने का फजल दे, ताकि खुदावंद मैं दूसरों को सिखाकर खुद पीछे ना रह जाऊं। हाँ खुदावंद, मुझे और मेरे घराने को इसी तरह से खुदा तो सिखा कि हम तुझ में आगे बढ़ते चले जाएं। यीशु मसीह नासरी के नाम से आमीन। अजीज़ों, सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ कि आपने बड़ी वफादारी से रोज़ों के अयाम में इन असबाक को सीखा है, और जिन लोगों ने बड़ी कुदरत के साथ, खुदा की कुदरत के साथ, उन्होंने अपने इस ईमान की रियाजत यानी रूहानी रियाजत को की है रोज़ों के ज़रिए से, जिसे मैं स्पिरिचुअल एक्सरसाइज कहता हूँ, तो मैं उन सब को मुबारकबाद देता हूँ। और कम्युनिटी ऑफ क्राइस्ट चर्च बाथ और इसी तरह से जेसी वर्ल्ड टेलीविज़न की तरफ से और हमारे यूट्यूब चैनल की तरफ से आप सबको मुबारक हो कि आप इस रूहानी रियाजत में कामयाब रहे हो। सो अजीज़ों, आइए हम खुदा के कलाम की तरफ चलते हैं। खुदावंद के कलाम में यशायाह नबी की किताब का 58वां बाब, चैप्टर 58, उसकी 6 से 14 आयत में खुदावंद के कलाम में 20 बरक़ात लिखी गई हैं जो सच्चा रोज़ा रखने के सबब से आपको मिली हैं, मिलेंगी, और उसके ज़रिए से आपकी ज़िंदगी बदलती चली जाएगी। जी हाँ अजीज़ों, आपके सामने मैं इन बातों को आज रखने जा रहा हूँ, तो ज़रूर गौर से इन बातों को सुनिएगा और अपना ध्यान लगा के पेन और पेपर साथ रखिएगा, ताकि जो हवाले में आपको बताऊँ आप उनको देखते रहिएगा, बाद में देखिएगा, ताकि आपको अच्छी तरह से बातचीत समझ आ सके। जी हाँ अजीज़ों, जो 6 और 7 आयत है उसमें 8 चीज़ें लिखी हुई हैं जो खुदा हमसे चाहता है कि हम करें। उन 8 चीज़ों को करने के बाद जो चले मैं उनको पढ़ ही देता हूँ आपके सामने। क्या वो रोज़ा जो मैं चाहता हूँ ये नहीं कि जुल्म की जंजीरें तोड़ें, 1, जुए के बंधन खोलें, 2, मजलूमों को आज़ाद करें, 3, हर एक जुए को तोड़ डालें, 4, अपनी रोटी भूखों को खिलाएं, 5, मस्कीनों को
जो आवारा है अपने घर में लाए। 6, जब किसी को नंगा देखे तो उसे पहनाए। 7, और तू अपने हम जिससे रूपोशी ना करे। 8, ये 8 चीज़ें हैं जो खुदावंद हमसे रोज़े में चाहता है। और फिर 8वीं आयत से खुदा उन बरकतों को बताता है जो ऐसा करने के बदले में आपको मिलने जा रही हैं। जी हाँ, 8वीं आयत में लिखा है, पहली चीज़ जो आपको मिलने जा रही है, तब तेरी रोशनी सुबह की मानिंद फूट निकलेगी। जी हाँ अजीजों, आप जानते हैं कि अंधेरे के बाद जब सूरज तुलू होने वाला होता है तो कितना खूबसूरत मंजर होता है। आप एक ऐसी रोशनी फूट कर बनेंगे इस अंधेरी दुनिया में, अंधेरे लोगों के सामने, ऐसे लोग जो जुल्मत में रह रहे हैं, कि आप उन्हें एक खूबसूरत सुबह, उम्मीद की किरण आप उनके लिए बन जाएंगे। और दूसरी बात जो 8वीं आयत में लिखी है, तेरी सेहत की तरक्की जल्द जाहिर होगी। यानी तेरी जो सेहत है वो भी लोगों पर जाहिर हो जाएगी। लोग कहेंगे, ओह आप थोड़ा फर्क लग रहे हो, आप थोड़ा सा स्लिम लग रहे हो, आपने अपना वज़न कम किया है, या आपके चेहरे पर थोड़ी रौनक आ गई है। ये आपकी सेहत की तरक्की के बारे में खुदावन फरमाता है कि एक्सक्यूज मी, तो खुदावन फरमाता है कि आपकी जो सेहत है वो जल्द जाहिर होगी लोगों पर। फिर उसके बाद जो तीसरी चीज़ खुदावन वहाँ फरमाते हैं हमें, जो इस रोज़े की बरक़ात की सबब से मिल रही हैं, वो है तेरी सदाकत हरावल होगी। जी हाँ, यानी तेरी रास्तबाजी जो है वो तेरे आगे आगे चलेगी। बिल्कुल यही बात है जो खुदावंद आपको बताना चाहते हैं। तेरी सदाकत जो है वो तेरे हरावल होगी, तेरे आगे आगे चलेगी। तुझे जाके कहना नहीं पड़ेगा, बल्कि तेरे आगे आगे तेरी रास्तबाजी चलती चली जाएगी। और फिर उसके बाद चौथी बात जो खुदावंद का कलाम हमें यहाँ बताता है वो है कि खुदावंद का जलाल तेरा चंडावल होगा। जी हाँ अज़ीज़ों, इसे मैं अगर अंग्रेजी में कहूँ तो इस तरह से खुदा के कलाम में लिखा है, द ग्लोरी ऑफ द लॉर्ड शल बी दाई रिवार्ड। आपका जो रिवार्ड है खुदा का जलाल है। जैसे मैंने कहा कि आपकी सेहत के बारे में लोग कहेंगे कि आप डिफरेंट लग रहे हो, आपका जो चेहरा है पहले से ज़्यादा अच्छा लग रहा है। इसका मतलब ये है कि आपके चेहरे पर खुदा का जलाल ज़ाहिर होना शुरू हो जाएगा, और आपके जो खुदा का जलाल जो है वो आपके साथ साथ चलेगा। और फिर इसी तरह से जब हम पांचवी चीज़ को देखना चाहते हैं तो हमें 9वीं आयत में जाना पड़ता है। तो खुदा उनके कलाम में लिखा है, एक्सक्यूज मी, आज मेरा कुछ गला ठीक नहीं है तो माजरत चाहता हूँ बार बार इस गले के लिए। सो पांचवी बात जो है खुदा उनका कलाम हमें बता रहा है, तब तू पुकारेगा और खुदावन जवाब देगा। अज़ीज़ों, आपके इस रोज़ों की रूहानी रियाजत के बाद आपकी हालत खुदा ऐसी बना देगा कि तू पुकारेगा और खुदा तुझे जवाब देगा। जी हाँ, यिर्मयाह की किताब और इसकी 33 बाब की 3 आयत, बाज़ खुदा के मुबशरीन और खुदा का कलाम देने वाले इसे खुदा बाप का टेलीफोन नंबर भी कहते हैं, 333। जी हाँ, एमरजेंसी में कॉल करने के लिए 333, यानी यिर्मयाह 33:3 जो है ये है खुदा से बात करने के लिए। तो यहाँ ये जो है इसमें लिखा हुआ कि तब तू पुकारेगा और वो तुझे जवाब देगा। जब तू उससे पुकारेगा तो वो तुझे जवाब दे देगा, तुझे जल्दी बताएगा, तुझे तेरे लिए देर नहीं होगी। ठीक है। और फिर उसके बाद जो छठी आयत है वो कहते हैं कि आप, छठी बात जो इसमें जो आपको मिलने जा रही है 9वीं आयत में, और वो है आप, यानी तू चिल्लाएगा और खुदा जवाब देगा। यानी आप चिल्लाएंगे तो खुदा फौरन जवाब देगा।
جی ہاں عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ جب موسیٰ بنی اسرائیل کو لے کے نکلا وہاں سے، اسرائیل میں سے، مصر میں سے، تو پھر کیا ہوا کہ جب وہ سمندر کے کنارے پہنچا تو پیچھے سے فرعون کی فوجیں آ گئیں۔ فرعون کی فوجیں جب آئیں تو کیا ہوا کہ وہ ایک دم سے گھبرا گئے، بنی اسرائیلی جو تھے، اور وہ کہنے لگے کہ تو ہمیں یہاں مارنے کے لیے لے آیا۔ وہ چلائے، شور کیا، انہوں نے غصہ کیا۔ تو موسیٰ نے انہیں کہا کہ ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور بلکہ موسیٰ کو خداوند نے کہا کہ تو کیوں چلاتا ہے، اپنا عصا پانی کی طرف بڑھا، اپنا عصا سمندر کی طرف بڑھا، اور جب اس نے کیا تو سمندر دو حصے ہو گیا۔ سو عزیزو، آپ جب چلائیں گے کسی بھی بڑی مشکل کے وقت تو آپ کے لیے معجزات ہو جائیں گے۔ کتنی خوبصورت بات ہے سچے روزہ رکھنے والوں کے لیے، ٹھیک ہے؟ تو چلائے گا اور وہ فرمائے گا کہ میں یہاں ہوں، وہ بتائے گا آپ کو کہ I am here، ثابت کرے گا کہ میں ادھر ہوں۔ سمجھ گئے؟ سو یہ ہے ایسے لوگوں کا انعام جو سچا روزہ رکھتے رہے ہیں، جو خدا کے کلام کے مطابق تھا۔ اور زبور کی کتاب اور اس کی 34 باب کی 17 آیت میں بھی آپ کو اسی طرح کا کچھ حوالہ ملتا ہے کہ جب میں نے پکارا، میں چلایا خدا کے حضور، تو اس نے میری سن لی۔ جی ہاں، جب تو چلائے گا، جب تو آواز اپنی بلند کرے گا تو خدا جو ہے فوراً تجھے جواب دے دے گا۔ میں اس آیت کو آپ کے سامنے پڑھنا چاہتا ہوں، زبور 34 اور اس کی 17 آیت ہے۔ صادق چلائے اور خداوند نے سنا اور ان کو ان کے سب دکھوں سے چھڑایا، ان کو ان کے سب دکھوں سے چھڑایا۔ یعنی یہ چلانا جو ہے یہ آپ کے ایسے وقت میں ہوگا جب آپ بہت بڑی تکلیف میں ہوں گے۔ ایسے وقت میں خدا کہے گا میں یہاں ہوں، وہ ثابت کرے گا، کیونکہ آپ نے وفاداری سے اس روحانی ریاضت کو پورا کیا ہے جو خدا کے حکم کے مطابق آپ کو دی گئی تھی۔ اور خود آپ نے خدا کے حکم کے مطابق، عیسیٰ نبی کی کتاب کے مطابق، جیسا کہ روزہ خدا چاہتا ہے ویسا ہی روزہ جب ہم نے رکھا ہے تو سو عزیزو، جو اس کے بعد ساتویں برکت جو آپ کو ملنے جا رہی ہے وہ ہے اس میں آیت نمبر 9 اور 10 میں دی گئی ہے 6 چیزیں۔ آیت نمبر 9 اور 10 میں 6 چیزیں دی گئی ہیں، اور ان 6 چیزوں میں سے کہ اپنے درمیان سے آپ کو دور کرنی ہے۔ وہ ساری 6 چیزیں جب آپ اپنے درمیان سے دور کریں گے تو پھر آپ کا جو ہے وہ اگلا جو یہ برکت ہے وہ ملنے جا رہی ہے۔ اچھا، میں آپ کے سامنے یہ پڑھ دیتا ہوں۔ اگر تو اس برے کو اور انگلیوں سے اشارہ کرنے کو، ہرزہ گوئی کو اپنے درمیان سے دور کرے گا، اور اگر تو اپنے دل کو بھوکے کی طرف مائل کرے اور آزردہ دل کو آسودہ کرے تو 6 چیزیں، ٹھیک ہے؟ 6 چیزوں کو اپنے پاس سے کیا کرنا ہے؟ دور کرنے کے بعد جو آپ کی 7ویں جو برکت ہے وہ آپ پر نازل ہونے جا رہی ہے۔ کون سی ہے؟ اپنے روزوں کے درمیان آپ نے کوشش کی ہے اپنے آپ کو روحانی ایکسرسائز میں رکھنے کی۔ اب کچھ چیزیں ہیں جو ہمارے ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں، ٹھیک ہے؟ کیا ہیں وہ چیزیں جن کو ہم مشکل سے نکال پاتے ہیں؟ وہ یہ ہے کہ اپنے اندر کوئی برا انسان چھپا ہوا ہے، وہ کبھی نہ کبھی پھر باہر آ جاتا ہے، اور ہم اشاروں کی زبان، اشاروں کناروں میں الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں جو کہ خدا نہیں چاہتا، انگلیوں سے اشارے کرنے کو، اور ہرزہ گوئی یعنی کسی کی بدنامی، کسی کی برائی، کسی کی، ان چیزوں سے جو ہے اپنے درمیان سے ان چیزوں کو آپ نے دور کرنا ہے۔ اور اس کے بعد کیا کرنا؟ اس کے ساتھ آپ نے اپنے دل کو بھوکے کی طرف مائل کرنا۔ یہ نہیں کہ صرف آپ نے روزے میں اپنا کھانا بھوکوں کو کھلا دیا تو بس، نہیں، آپ کا دل لگا رہنا چاہیے ان بھوکوں کی طرف، ٹھیک ہے؟ اپنے دل کو بھوکے کی طرف مائل کریں،
اور आज़रदा दिल को आसूदा करे, यानी जो दुखी दिल हैं उनको जाके सेटिस्फाई करे, उनकी मदद करे। तो फिर जो है सातवीं बरकत जो खुदा आपको देना चाहता है इन रोज़ों की वजह से, और वो है तब तेरा नूर तारीकी में चमकेगा। तेरा नूर, खुदा का जलाल तुझ में आ गया, खुदा का जलाल तुझ पर है, और अब तेरा नूर क्या होने जा रहा है? दुनिया पर चमकने जा रहा है। तारीकी में, तारीकी को दूर करने के लिए। आप सोचिए कि डार्कनेस में आप एक लाइट की तरह से हैं। एकदम से लाइट चली गई और सब लोग टटोल रहे हैं इधर उधर। आज दुनिया का यही हाल है, हर एक रास्ता टटोल रहा है कि किसी तरफ से रोशनी मिले ताकि हम उस तरफ बढ़ सकें, क्योंकि हर एक अंधेरे में है। लेकिन आप वहाँ पे क्या होने जा रहे हो? आप उस तारीकी में नूर बनने जा रहे हो। यीशु ने फरमाया तुम दुनिया के नूर हो। यीशु ने फरमाया मैं दुनिया का नूर हूँ। यीशु के नूर के सबब से आप भी दुनिया के नूर हो, और तारीकी जो है वो दूर हो जाएगी और आपका नूर चमकने जा रहा है, क्योंकि आपने रोज़ों के अय्याम में सच्चाई से खुदा की रियाजत की है। और यही नहीं बल्कि 8वीं आयत में हमें पता चलता है कि तेरी तेरगी दोपहर की मानिंद हो जाएगी। अजीजों, तेरगी एक मुश्किल लफ्ज़ है जिसका मतलब जो है वो है अंधेरा, मुकम्मल अंधेरा जो है उसको तेरगी कहते हैं। तेरी तेरगी दोपहर की मानिंद, यानी जो तुम्हारे अंदर अंधेरा भी है ना, वो भी ऐसा होगा जैसे दोपहर का वक्त होता है। सोचें जरा कि अगर हमारा अंधेरा हमारा जो अंधेरा है वो दोपहर की मानिंद हो गया, तो जब हम नूर में होंगे तो वो कितना ज़्यादा आंखों को चुंधिया देने वाला होगा। सोचें ज़रा आपकी बरकत जो खुदा ने आपको इन रोज़ों के सबब से दी है। अपने आप को पहचाने, क्योंकि आपने वो वक्त खुदा को दिया है, अपनी भूख गरीबों को दी है, अपने जो जिस्म की ख्वाहिशें हैं उनके लिए आपने लोगों की मदद की है, यतीमों की, बेवाओं की मदद की है। आप सोचें इस सब के सबब से खुदावंद आपको क्या क्या दे रहा है। तेरी तेरगी, तेरी डार्कनेस जो है वो कैसी हो जाएगी? दोपहर की माने। नून, इंग्लिश में लफ्ज़ इस्तेमाल है नून, यानी दोपहर 12 बजे का जो वक्त होता है, कितनी सख्त धूप होती है। तो और फिर 10वीं बरकत जो है खुदा आपको देने जा रहा है, खुश्क साली में तेरी तो सैर होगा। तो खुश्क साली में खुदा तुझे क्या करेगा? सैर करेगा। जी हाँ अजीजों, हमें शायद खुश्कसाली का तजर्बा नहीं है, शायद हमने कभी खुश्कसाली देखी नहीं है। अफ्रीका के मुल्कों में लोगों ने खुश्कसाली देखी है, और जब कहत पड़ा लोगों ने देखा कि बारिश ना होने के सबब से ज़मीन फट गई, सब जगह ऐसे टूटी हुई ज़मीन थी। और पाकिस्तान में भी और इंडिया में भी जो ऐसे इलाके हैं जहाँ बारिशें काफ़ी अर्सा तक नहीं होती, वहाँ यही हाल होता है। थरपारकर के इलाके में ऐसा ही देखने में आता है, क्योंकि लोगों के पास ना पानी होता है ना खाने को होता है। सो वहाँ लिखा है खुश्क साली में तुझे सैर करेगा। कैसे? खुदा के कलाम से इस बात को साबित करता हूँ कि एलिया को जब जाके गार में खुदा ने छुपने के लिए कहा, तो उसे कौवे जो थे वो गोश्त और रोटी ला के देते थे, और वहाँ से जो चश्मा बहता था उसमें से वो पानी पीता था। खुश्क साली में वो तुझे क्या करेगा? सैर करेगा। और वही एलिया को फिर जब खुदावन ने सारपत भेजा, तो वहाँ एक बेवा के घर में खुदा ने उसे उतारा। और वो बेवा कैसी थी? जिसके घर में एक मुट्ठी आटा था और थोड़ा सा कुप्पी में तेल था। उसने खुदा उनके बंदा ने कहा पहले मेरे लिए टिकिया बना के लिया। और जब वो बना के लाई तो खुदा के कलाम में लिखा ये बात, 3 साल तक एलिया भी उनके घर में उधर से खाता रहा, और वो बेवा भी उधर से खाती रही, और उस बेवा के साथ उसका कुनबा जो था, अगली एक्सटेंडेड फैमिली जो थी, वो भी उसी में से खाती रही, और उनके घर में कोई अनाज की कमी ना। जबकि बाहर क्या था? बिल्कुल भी
ایسے تھا کہ کچھ کھانے پینے کو اویلیبل نہیں تھا. تو خشک سالی میں وہ کیا کرنے جا رہا ہے؟ تو یہ سیر کرے گا. یعنی جب بارش نہیں ہو رہی، اناج نہیں ہو رہا، آپ کے پاس آمدنی کا ذریعہ نہیں، ایسے وقت میں خدا آپ کو سیٹسفائیڈ رکھے گا، آپ کی بھوک کو ختم کرنے کا انتظام کرے گا. سو یہ ہے آپ کے روزہ کا انعام جو خدا آپ کو دینے جا رہا ہے. 11ویں چیز جو آپ کو ملنی ہے اس روزے کے سبب سے، خدا کے سچے روزہ رکھنے کے سبب سے، وہ ہے وہ تیری ہڈیوں کو قوت بخشے گا. تیری ہڈیوں کو کیا کرنے جا رہا ہے؟ قوت بخشے گا، طاقتور بنائے گا. اور انگریزی میں لکھا گیا کہ انگریزی کی بائبل میں He will make your bones fat، یعنی اتنی موٹی اور مضبوط ہو جائے گی کہ وہ ٹوٹ نہ سکیں. تو سوچے جب انسان کی ہڈیاں مضبوط ہوں تو وہ کیا کچھ نہیں کر سکتا. سو عزیزو، یہ ہے اس آپ کے سچے روزے کا ایک انعام کہ تیری ہڈیوں کو خدا کیا کر رہا ہے؟ قوت بخش رہا ہے. اور پھر 12ویں چیز جو خدا آپ کو دے رہا ہے، بس تو سیراب باغ کی مانند ہوگا. ہو سیراب باغ، ایسا باغ، ایسی ہریالی، ایسے خوبصورت پودے اور پھول جہاں سارا وقت پانی بکثرت انہیں ملتا رہتا ہے. وہاں پودے مرجھاتے نہیں ہیں، گراس جلتی نہیں ہے، پودوں کے پتے نہیں جھڑتے، کیونکہ وہ سیراب ہے. ہاں، آپ کی زندگی میں کچھ بھی برا ہونے نہیں جائے گا، کیونکہ خدا اسے واٹرنگ کرتا رہے گا آپ کی زندگی کے لیے. بس تو سیراب باغ کی مانند ہوگا، یعنی ایک سدا بہار ہرا بھرا رہنے والا شخص آپ بننے جا رہے ہیں. ہرے بھرے شخص، سدا بہار بننے والے جا رہے ہیں. جی ہاں عزیزو، اور جو تیری چیز ہے جو خدا نے آپ کو دینی ہے اس روزوں کے سبب سے، جو آپ نے ایمانداری سے سچی ریاضت کے ساتھ رکھے ہیں اور اس میں کوئی ہیرا پھیری نہیں ہوئی ہے، تو خدا ان کے کلام میں لکھا ہوا ہے. اور اس کے جو 13ویں چیز جو خدا آپ کو دینے جا رہا ہے، تو اس چشمہ کی مانند ہوگا جس کا پانی کم نہ ہو. آپ صرف ہرے بھرے نہیں رہنے جا رہے، بلکہ آپ ایک خود چشمہ بننے جا رہے ہیں. اور ایسا چشمہ جو کبھی ختم نہیں ہوتا، لوگوں کو ہی پیاس بجھانے والے بننے جا رہے ہیں آپ. کیسی عجیب خداوند برکت ہمیں دے رہا ہے. آپ لوگوں کی پیاس بجھانے والے، روحانی پیاس، جسمانی پیاس بجھانے والے آپ بنتے جا رہے ہو، کیونکہ خدا کے حضور آپ نے اپنا وقت روزے اور دعا میں گزارا ہے. اس کے حکموں کے مطابق، جیسا یسعیاہ نبی کی کتاب میں سے میں نے آپ کو پچھلے ہفتے سکھایا تھا، آپ نے اس پر عمل کیا ہے. اس سبب سے آپ اس چشمہ کی مانند بننے جا رہے ہو جو کبھی جس کا پانی کم نہیں ہونا. آپ ہمیشہ لوگوں کو سیراب اور پیاس بجھانے والے بنے رہو گے. جی ہاں، آیت 12 میں لکھا ہوا ہے، اور جو 14ویں چیز جو آپ کو ملنے جا رہی ہے وہ آیت 12 آیت جی یسعیاہ نبی کے صحیفے کے 58 باب کی 12ویں آیت میں وہاں لکھا ہوا ہے کہ تیرے لوگ قدیم ویران مکانوں کو تعمیر کریں گے. جی ہاں عزیزو، تیرے ٹوٹے ہوئے گھر کے رشتے بحال ہو جائیں گے. جی ہاں، جو ٹوٹے ہوئے مکان ہیں، تیرے لوگ جو ہیں ان کو کیا کریں گے؟ پھر سے تعمیر کریں گے. عزیزو، آپ کو یاد ہوگا کہ ایوب نبی جب بھی شیطان سے آزمایا گیا تو بیماری میں اس کے سارے رشتہ دار اسے چھوڑ کے چلے گئے تھے. یہاں تک کہ اس کی بیوی بھی اس کے پاس نہیں آتی تھی اور اسے کہتی تھی کہ خدا کے نام کو کی تفکیر کر اور مر جا. تو جس کے گھر کی یہ حالت ہو گئی ہو، ایسے شخص کو پھر کیسے خدا کے حضور ہم دیکھ سکتے ہیں کہ خدا نے اسے کیسے بحالی کی طرف لائے. جی ہاں، ایوب نبی کی کتاب اس کے 42 باب کی 10 اور 11 آیت میں اس بات کے بارے میں لکھا ہوا ہے. آپ ضرور اسے پڑھیں، کیونکہ وہاں لکھا گیا ہے کہ وہ جو اس کے رشتہ دار تھے وہ سب اس وجہ سے کہ اس نے اپنی تکلیف کے وقت لوگوں کو معاف کیا تھا. ٹھیک ہے،
جیسا کہ اس روزے میں ہم سے کہا گیا کہ ہم معاف کرنے والے لوگ بنے، تو اس نے کیونکہ انہیں معاف کیا، تو پھر جب اس نے معاف کر دیا ان لوگوں کو، ان کے لیے دعا کی، تو پھر خدا باپ نے اس کے لیے یعنی ایوب نبی کے لیے جو تھی ایسا کیا کہ سب ٹوٹے ہوئے جو رشتے تھے وہ بحال ہو گئے۔ جی ہاں، میں آپ کے سامنے پڑھ دیتا ہوں، ویسے تو آپ کو پڑھنا چاہیے سے 10 اور 11 آیت۔ اور ان کو فرمایا تھا کہ خداوند نے ایوب کو قبول کیا، اور خداوند نے ایوب کی اسیری کو جب اس نے اپنے دوستوں کے لیے دعا کی بدل دیا، اور خداوند نے ایوب کو جتنا اس کے پاس پہلے تھا اس کا 2 چند دیا، یعنی ڈبل کر کے۔ تب اس کے سب بھائیوں اور سب بہنیں اور اس کے سب اگلے جان پہچان اس کے پاس آئے، اور اس کے گھر میں اس کے ساتھ کھانا کھایا، اور اس پر نوحہ کیا، اور ان سب بلاؤں کے بارے میں جو خداوند نے اس پر نازل کی تھی اسے تسلی دی۔ ہر شخص نے اسے ایک سکہ بھی دیا، اور ہر ایک نے سونے کی ایک بالی دی۔ یوں خداوند نے ایوب کی آخری ایام میں ابتدا کی نسبت زیادہ برکت بخشی۔ عزیزو، جب ہم دعا کرتے ہیں ستانے والوں کے لیے، جب ہم دعا کرتے ہیں تنگ کرنے والوں کے لیے، جب ہم دعا کرتے ہیں ظلم کرنے والوں کے لیے، جب ہم دعا کرتے ہیں جو ہمیں تکلیف پہنچاتے ہیں ان کے لیے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ اور وہ بھی روزے میں، تو پھر کیا ہوتا ہے کہ خدا آپ کے تمام جو آپ سے دور ہو گئے رشتہ دار کسی بھی سبب سے، آپ کی تکلیفوں کے سبب سے، آپ کو دکھوں میں چھوڑ کے چلے گئے، سب آ کر آپ کو بحال کرتے ہیں، آپ کا ساتھ دیتے ہیں، آپ کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں، فائنینشلی بھی اور فزیکلی بھی۔ یہ ہے آپ کا انعام جو آپ کو ملے گا اگر آپ نے اس کلام کے مطابق روزے رکھے ہیں، اور میرا ایمان ہے کہ آپ نے ضرور ایسا ہی کیا ہے۔ جی ہاں عزیزو، اور پھر اگلی جو بات، جو 15ویں چیز آپ کو ملنے جا رہی ہے، وہ ملنے جا رہی ہے، اور تو پشت در پشت کی بنیاد کو برپا کرے گا۔ انگریزی میں بڑے خوبصورت الفاظ میں یو ول ریز اپ دا فاؤنڈیشن آف مینی جنریشن، یعنی آپ ایک ایسی بنیاد قائم کرنے جا رہے ہو جس میں آگے پشت در پشت آگے چلتے جانی ہے، آپ پشتوں کے باپ بننے جا رہے ہو۔ جی ہاں، یہ ہے آپ کی برکت اس روزہ رکھنے کے سبب سے، ان روزوں کے ایام میں خدا کے حضور وقت گزارنے کے سبب سے آپ کی یہ ہے میراث، آپ کی یہ ہے آپ کا انعام، یہ ہے آپ کا ریوارڈ جو خدا آپ کو دینے جا رہا ہے۔ اور اسی طرح سے جو اگلا جو انعام ہے خدا ان کے کلام میں لکھا ہے کہ تو رکھنا کو بند کرے گا۔ جی ہاں، تو رکھنا کو بند کرے گا، یعنی یو ول بی کالڈ ریپیئرر آف دا بریچ۔ رکھنا کہتے ہیں جی جو قلعہ بنائے جاتے تھے نا اپنے آپ کو محفوظ رکھنے کے لیے، اس کی دیوار کو توڑا جاتا تھا تاکہ وہاں سے اندر بریچ کیا جا سکے، ان کے گھر میں ملک میں گھسا جا سکے۔ ایسی جگہ کو تو کیا کرنے جا رہا ہے؟ تو اس کو بھرنے والا بن جائے گا۔ جی ہاں عزیزو، نہمیہ نبی کو سیریا سے واپس آنا پڑا ان رکھنوں کو بھرنے کے لیے۔ بادشاہ نے اس کی مدد کی، اور وہ یروشلم کی دیواروں کو رکھنوں کو انہوں نے بھرا۔ اور آپ دشمن کے ان تمام تیروں کا مقابلہ کرتے ہوئے ان رکھنوں کو جو روحانی طور پر آپ کی زندگی میں، آپ کے عزیزوں کی زندگی میں رکھنے پڑ گئے ہیں، ان کو آپ بھرنے جا رہے ہیں۔ جو لڑائی جھگڑے ہوئے اور جو لوگ ٹوٹ پھوٹ کے الگ ہو گئے گھرانے، ان کو آپس میں جوڑنے جا رہے ہو۔ یہ ہے آپ کا انعام۔ کتنی خوبصورت بات ہے، خدا کا کلام ہمیں اس روزے کے بارے میں بتا رہا ہے۔ جی ہاں عزیزو، ایسا شخص جو ٹوٹے رشتوں کو اور گھروں کو اور ان میں پڑی ہوئی دیواروں کو جوڑنے والا ہوگا، یہ ہے آپ کا انعام اس روزے کے سبب سے۔ اور جو اس کے بعد جو 70واں نمبر ہے ان آپ کے برکتوں کا، وہ ہے اور تو آبادی کے لیے راہ کا درست کرنے والا کہلائے گا۔ تو آبادی کے لیے راہ کا درست کرنے والا
کہلائے گا۔ جی ہاں عزیزو، آپ صرف اپنے اور اپنے گھرانے یا اپنے خاندان کے لیے نہیں بلکہ آس پاس کی جو آبادیاں ہیں ان کے لیے بھی آپ ایک ایسی مشعل راہ بن جاؤ گے جنہیں لوگ جانیں گے کہ یہ بندہ جو ہے راست ہے، اس کے پاس چلیں، اس کے پاس جانے سے ہمیں سچی اور صحیح تعلیم مل جائے گی، سچی اور صحیح ہمیں گائیڈنس مل جائے گی۔ آپ راہوں کو درست، لوگوں کو جو بگڑے ہوئے حالات میں ہیں ان کو درست کرنے والے بن جائیں گے، ان کے مددگار بن جائیں گے۔ جو ٹھوکریں ان کی زندگی میں بنی ہوئی ہیں آپ ان کو ہٹانے والے بن جاؤ گے۔ جی ہاں عزیزو، یہ ہے آپ کا انعام کہ تو آبادی کے لیے راہ کا درست کرنے والا کہلائے گا۔ لوگ کہیں گے کہ یہ بندہ ہے، اس کے سبب سے یہ ہو گیا، اس بندے کے سبب سے یہ راہیں ٹھیک ہو گئی۔ عزیزو، اس کے بعد جو 14ویں آیت ہے، آپ سوچتے ہوں گے کہ 12 آیت سے 14ویں میں کیوں چلے گئے پاسٹر جی؟ چلے میں 13 آیت میں آپ کو لے آتا ہوں۔ 13ویں آیت میں اصل میں کیا ہے کہ خداوند نے ہمیں کچھ ایسی باتیں ہیں جن سے کرنے سے ہمیں خداوند نے روکا ہے، ٹھیک ہے؟ اور وہ جو ہے 13ویں آیت میں خداوند نے جو باتیں کہی ہیں ان پر ہمیں اپنے آپ کو روکنے کی ضرورت ہے، اور ان 9 چیزوں پر جو خداوند نے ہمیں کہی ہیں اس میں ان پر عمل کر کے پھر ہم آگے بڑھ سکتے ہیں۔ جی ہاں، کیا ہیں وہ چیزیں جن پر ہمیں عمل کرنا ہے؟ اور یہ ہماری زندگی سے تعلق رکھتی ہیں، ہمارے کاموں سے تعلق۔ جیسے پہلے میں نے ادھر سے 6 باتیں بتائیں خدا کے کلام میں سے، یہاں 9 باتیں اور ہیں جو آپ کرو گے تو اگلے جو 3 انعام ہیں زندگی کے، جو میں نے 20 انعام یعنی برکتیں خدا کی آپ کے سامنے گنوانی ہیں، ان میں سے 3 جو رہ گئے ان کے بارے میں یہ لکھا ہے۔ اگر تو سبت کے روز اپنے پاؤں کو روکے رکھے اور مقدس دن میں اپنی خوشی کا طالب نہ ہو، اور سبت کی کو راحت اور خداوند کے مقدس اور معظم کہے اور اس کی تعظیم کرے، اپنا کاروبار نہ کرے اور اپنی خوشی اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار رہے۔ جی ہاں عزیزو، خداوند کا حکم ہے کہ خداوند کا دن پاک رکھنا، تو اس میں بدنی محنت کا کام نہ کرنا۔ عزیزو، ہم کوشش کر کے ویکینڈ کو ضرور کام کرتے ہیں۔ جی ہاں عزیزو، ہم کوشش کر کے ویکینڈ کو ضرور کام کرتے ہیں کیونکہ اس میں پیسے زیادہ ملتے ہیں، اور اس میں ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں 1.5 گنا سیلری مل جائے گی، یا اگر ہم بہت ہی اسپیشلائز کام کرتے ہیں تو پھر ہمیں بہت سارے پیسے 2 ٹائم بھی کبھی کبھی مل جاتے ہیں۔ لیکن عزیزو، خداوند ہمیں کہہ رہا ہے کہ لالچ سے باز آ جا۔ جو میرا دن ہے اسے تو نے کیا کرنا ہے، اس میں تو اپنے پاؤں کو روک کے رکھنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور میرے مقدس دن میں اپنی خوشی کا طالب نہیں، اپنی خوشی کی طالب نہیں ہونا کہ میرے پاس یہ ہو جائے گا، میرے پاس وہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ پھر یہ لکھا ہے کہ اور خداوند کا مقدس معظم کہے، یعنی خدا کا جو گھر ہے وہ تیرے لیے تعظیم کی جگہ ہو، نہ کہ تیری خواہشات کی تعظیم ہو، اور اس کی تعظیم کرے، تو خدا کے گھر کی تعظیم کرے اور اپنا کاروبار نہ کرے۔ جی ہاں، دنیا داری اور بزنس اس دن نہیں ہونا چاہیے، اور اپنی خوشی اور بے فائدہ باتوں سے دستبردار ہو جا۔ بے فائدہ باتیں جن سے تجھے کوئی فائدہ۔ یسوع نے کہا کہ اگر میں اپنی ساری دنیا کو حاصل کروں اور اپنی جان کا نقصان کروں تو مجھے کیا فائدہ؟ جی ہاں عزیزو، اپنے جو دنیا داری کی چیزوں سے ہمیں فائدہ پہنچ سکتا ہے ان سے دستبردار ہونا سبت کے دن۔ جی ہاں، اس روزے کے لیے آپ کو میں انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ آپ نے روزہ تو رکھا ہے، لیکن یہ جو ہے باتیں خداوند نے ہمیں یہاں بتائی ہیں 9 باتیں، ان کا ہونا ہماری زندگی میں بہت ضروری ہے، جس سے ہم باز نہیں آتے۔ اسی لیے خداوند کا کلام ہمیں کہہ رہا ہے کہ اگر یہ تو کرے، پھر جو سب سے پہلی چیز جس کے لیے ہم یہ کرتے ہیں نا، وہ ہمیں ملنے جا رہی نہ کرنے سے، کیا؟ تب تو خداوند میں مسرور ہوگا۔ جی ہاں عزیزو، ہم خوشی کے لیے کرتے ہیں نا، ہمیں خوشی حاصل ہوگی، ہمارے پاس اچھا گھر ہوگا، ہمارے پاس اچھی گاڑی ہوگی، ہمارے جتنا آمدنی زیادہ ہوگی، ہمارے گھر میں خوشحالی ہوگی۔
यही है ना मसरूर होना। तो खुदावंद हमें कह रहा है कि इन सारी बातों को नहीं करेगा जब तू मेरे दिन में, मेरे कलाम का दिन और मेरी हजूरी का दिन जो है उसको तू मानेगा, तो फिर तुझे जो है ये जो चीज़ें हैं उसमें सबसे पहली चीज़ जो तुझे मिलने जा रही है, जो 18वीं चीज़ है रोज़ों की बरकत में, वो है तब तू खुदावंद में मसरूर होगा। अजीज़ों, मैं खुदावंद के नाम की जलाल के लिए बात बताना चाहता हूँ कि पिछले दिनों मैं अपनी जगह से जहाँ मैं काम करता काफ़ी परेशान था, क्योंकि वहाँ कुछ लोग बुली करते थे और परेशान करते थे। तो बहुत सारे लोग काम छोड़ के चले गए, मुझे भी कहा गया। तो मैंने भी कोशिश की कि दूसरी जगह काम मिल भी गया, इंटरव्यू भी हो गया। लेकिन उन्होंने जब मुझे ये बताया कि मुझे जो वीकेंड है लाजमी काम करना पड़ेगा, चाहे महीने में 1 या 2 दिन, तो मैंने कहा कि नहीं, मैं वीकेंड पे काम नहीं करूँगा, क्योंकि मैंने ये खुदा के नाम के लिए रखा है। और उस जगह से वो शख्स जो तंग करने वाला था, खुदा ने उसे वहाँ से उस वहाँ के जो ओनर्स थे, उन्होंने उसकी छुट्टी करा दी। और यही नहीं हुआ, बल्कि वहाँ खुदावंद ने मुझे हर रोज़ हर घंटे के 1 पाउंड एक्स्ट्रा पेमेंट, मेरी सैलरी में भी इंक्रीमेंट हो गया। अजीज़ों, अगर मैं सब्त के दिन काम करता और अपनी बरकतें खो लेता तो शायद वहाँ मुझे इस तरह की बरकत ना मिलती। सो अजीज़ों, आप खुदा पर भरोसा रखें, खड़े हो जाएं ईमान पे कि आपने खुदा का दिन पाक रखना है, सब्त का दिन पाक रखना है। उसमें बदनी मेहनत का काम दुनियादारी के लिए नहीं करना है, सिर्फ खुदा को खुश करना है। आप देखिए खुदा की बरकतें आप पर नाजिल होंगी। और 19वीं जो चीज़ है जो खुदा आपको इन रोज़ों के बदले में देने जा रहा है, और वो है मैं तुझे दुनिया की बुलंदियों पर ले चलूँगा। खुदा कहता है मैं तुझे दुनिया की बुलंदियों पर ले चलूँगा, यानी आई विल राइज यू अप टू वॉक ओवर द हाइट्स ऑफ द वर्ल्ड। जी हाँ, खुदा आपको ऊंचे मकामों पर लेकर चलना चाहता है। आई विल cause you to ride upon the high places of the earth। खुदा आपको ऊंची जगहों पर चलाना चाहता है। आप दुनियादारी के खड्डों में ना गिरते चले, ठोकरों में ना रहें, रोज़ों में रहे हैं। इसलिए खुदा आपको ये बरकत देने जा रहा है, अगर आप ये खुदा के दिन को पाक मानना शुरू कर दें और उसमें बदनी मेहनत को छोड़ दें। और आखिरी चीज़ जो है अजीज़ों, वो जो मैं बताता हूँ आपको, खुदा का कलाम हमें बता रहा है आपके इन रोज़ों के बदले में आपको मिलने जा रही है, रूहानी रोज़ों को मुकम्मल करने के बदले में मिलने जा रही है। वो है मैं तुझे गौर से सुनिए, मैं तुझे तेरे बाप याकूब की मिरास से खिलाऊंगा, क्योंकि खुदावंद ही के मुंह से ये इरशाद हुआ है। खुदावंद ही के मुंह से ये इरशाद हुआ है। क्या करने जा रहा है? मैं तुझे तेरे बाप याकूब की मिरास से खिलाऊंगा। अजीज़ों, वो जो बाप दादा की जो मिरास है, हमारे फिजिकल बाप दादा की नहीं, बल्कि जो याकूब के ख़ानदान को, उसके बच्चों के बच्चों को, यानी बनी इसराइल को जो मिली है, उनमें से आप खाने जा रहे हैं। ये है हमारे खुदावंद की हुजूरी का फ़ायदा, जब हम रोज़े रख कर उसकी हुजूरी में वक्त गुजार कर, जब हम उसे अपनी ज़िंदगी का महवर बनाते हैं, तो जब हम उससे दुआ में रोज़ों में ठहरते हैं, तो आपके चेहरे पर खुदावंद का नूर आ जाता है। आप जलाल से भर जाते हो, आप अंधेरे को दूर करने वाले बन जाते हो, आप टूटी राहों को ठीक करने वाले बन जाते हो, टूटे घरानों को जोड़ने वाले बन जाते हो, आप रखने भरने वाले बन जाते हो। 20 चीज़ें हैं जो खुदा ने आपको बताई हैं कलाम में से। हमने कितनी दफ़ा इसे एक किताब की तरह से पढ़ दिया, क्या कभी गौर किया इन बातों पे? आज जब खुदा ने आपसे बात की है, तो आए हम अपना सर फ़ख्र से बुलंद करें। और अगर हम रोज़ों में नहीं ठहर सके और खुदा के इस कलाम की इन बरक़ात में नहीं जा सके,
تو خداوند کے حضور اپنی شرمندگی کا بھی ہم اظہار کر سکتے ہیں، تاکہ آئندہ جب بھی خداوند ہمیں روزے عطا کرتا ہے یا ہمیں خداوند توفیق دیتا ہے تو ہم ضرور روزہ اور دعا میں خدا کے حضور ٹھہرتے رہیں۔ آئیے ہم اپنے سروں کو جھکائیں۔ خدا لشکروں کے خدا، میں تیرا شکر ادا کرتا ہوں تیری بھلائیوں کے لیے، مہربانیوں کے تیرے پیار کے لیے۔ تو بھلا تیری شفقت ابدی، تیری وفاداریوں کے لیے تیرا شکر ہو خدا۔ تیرے سے زندہ کلام کے لیے تیرا شکر ادا کرتا ہوں۔ تو اپنا فضل کرنا، رحم کرنا، اور خدا ان ساری برکات کو ان تمام ایمانداروں پر خداوند جو سچائی سے روح اور سچائی سے تیرے حضور روزے میں ٹھہرے اور دعا کی اور تیرے کلام کے مطابق جنہوں نے روزہ رکھا، خداوند تو ضرور ان کو بڑی برکت دینا، اور جنہوں نے تھوڑی بھی کوشش کی ہے انہیں بھی برکتوں سے بھرنا، تاکہ وہ آئندہ کے لیے زیادہ کوشش کرنے والے بن جائیں۔ تو ہماری دعاؤں کو سنتا ہے، تیرے نام کا شکر ہو۔ اپنے آپ کو خالی کرتا ہوں، تیرے ہاتھوں میں دیتا ہوں۔ فضل دے خداوند کہ میں میرے گھرانے سمیت تیرے ساتھ وفاداری سے چلنے والا تیرا خادم بن سکوں، اور جتنے بھی بچوں نے تیرا یہ کلام سنا ہے ان کی زندگیاں تیری برکتوں سے بھر جائیں خداوند، اور ان روزوں کا خداوند سچ مچ لوگوں کی زندگیوں میں فائدہ پہنچے۔ اور خداوند جب اگلے ہفتے ہم خداوند تیرے ان دکھوں کو یاد کریں گے تو خداوند تو توفیق دینا کہ تیرے دکھوں کے باتوں کے مطابق خداوند تیری وہ بات چیت لوگوں تک پہنچا سکوں، تاکہ خداوند لوگ تیری قدر کر سکیں، تیرے اس خون کی قدر کر سکیں، تیرے دکھوں کی قدر کر سکیں، تیری صلیب کی قدر کر سکیں، تیری صلیبی موت کی قدر کر سکیں، اور اپنی زندگی کو ایسا بنائیں کہ ہم ہمیشہ کے ہمیشہ تک تیرے ساتھ، جیسے تو مردوں میں سے زندہ ہو کر آسمان پر گیا، ہم بھی مردوں میں سے زندہ ہو کر آسمان پر تیرے ساتھ ہمیشہ سے ہمیشہ تک رہیں، اور ہمیشہ تیرے نور میں اپنی زندگی کو گزار سکیں۔ یسوع مسیح ناصری کے نام سے آمین۔ آئیے ہم خداوند کی سکھائی ہوئی دعا پڑھتے ہیں۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہت آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، جس طرح ہم اپنے قرض داروں کے قرض معاف کرتے ہیں، تو ہمارے قرض میں معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے، بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرے ہی ہے، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی شراکت آپ سب کے ساتھ اور دنیا کے تمام ایمانداروں کے ساتھ ہوتے رہے، آمین۔ خدا آپ کو برکت دے، سلامتی سے جائیں۔ شکریہ عزیزو، آخر میں ایک بار پھر آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس کلام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور خداوند کے جو سورسز خداوند نے مہیا کیے ہیں یوٹیوب کے ذریعے سے اور جیزس کرائسٹ ورلڈ ٹیلی ویژن کے ذریعے سے، تو آپ انہیں بھی سبسکرائب کریں، اپنے دوستوں کو انکریج کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ خداوند کے کلام کی باتیں آپ تک پہنچ سکیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ زندگی ہوئی اور خداوند نے موقع دیا تو پھر اگلے ہفتے آپ سے ملتے ہیں۔ گاڈ بلیس یو اینڈ اسٹے بلیسڈ۔